برطانوی نژاد پاکستانی باکسر عامر خان کے گھریلو جھگڑے میں نیا موڑ آ گیا۔ فریال مخدوم کے الزامات کا جواب دینے کے لیے ساس اور نندوں کے بعد اب سسر بھی میدان میں آ گئے۔ عامر کے والد کہتے ہیں عامر بہت جلد فریال مخدوم کو طلاق دے دیں گے۔ سسرالیوں کی تنگ نظری اور تشدد سے متعلق بہو کے الزامات کا جواب دینے کے لیے عامر خان کے والد بھی فریال کے مخالف نکلے۔ عامر خان کے والد سجاد خان کہتے ہیں کہ ان کی بہو شہرت کی بھوکی ہے اور سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولے چلی جا رہی ہے۔ سجاد خان نے مزید کہا کہ نہ جانے فریال مخدوم مزید کتنے جھوٹے بیانات سامنے لائیں گی، ان کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں اور عامر خان بہت جلد فریال کو طلاق دے ڈالیں گے۔